بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی کابینہ کے 3 درجن وزراء کا وفد کشمیر آ رہا ہے۔ یہ دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جہاں ایک طرف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پھر ایک بار کشمیر پہ بات ہوئی ہے اور دوسری طرف پورا کشمیر، پوری آبادی خراب موسم اور تاریخ کی بدترین برف باری سے جوجھ رہا ہے۔ حالانکہ اس میں مانی خیز بات یہ بھی ہے کہ 95% سرگرمیاں جو اس وفد کی ہوں گی وہ جموں میں ہوں گی، لیکن کشمیر میں بھی 5 وزراء جو ہیں وہ یہاں پہ انٹریکٹ کریں گے، لوگوں سے تبادلہ خیال کریں گے۔ بنیادی مینڈیٹ جو اس دورے کا بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ دفعہ 370 کے ہٹنے سے کشمیریوں کو جو فوائد سرکاری دعوے کے مطابق ملنے ہیں ان کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کیا جائے، لیکن ایسا ماحول ہے کہ انٹرنیٹ پر لگاتار 5.5 مہینے سے پابندی ہے۔ جو معروف اور کلیدی سیاسی رہنما ہیں وہ جیلوں یا گھروں میں نظر بند ہیں اور لوگوں کو گناگوں مشکلات کا سامنا ہے۔